बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वातीन, रात 2006 में न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट पर ईरान के एक बाशिंदे के साथ इमिग्रेशन के हुकाम ने बदतमीजी की। ये मसला 2006 को ईरान की पार्लियामेंट में पेश हुआ। पार्लियामेंट में बहस हुई। 19 नवंबर 2006 को वोटिंग हुई और 26 के मुकाबले में 135 वोटों से ईरान की पार्लियामेंट ने यह बिल पास किया कि 2007 से ईरान की हदूद में दाखिल होने वाले हर अमरीकी के साथ वही सलूक किया जाएगा जो अमरीका ने ईरानी शहरी के साथ न्यूयॉर्क के एयरपोर्ट पर किया था। 20 नवंबर को नाज़रीन, जब यह खबर अमरीकी अखबारात में शाया हुई तो अमरीका के दफ्तर खारजा ने न सिर्फ इस बिल की भरपूर मजम्मत की बल्कि इसे इम्तियाजी कानून भी करार दे दिया। लेकिन नाज़रीन, वो दिन है और आज का दिन है, ईरान के एयरपोर्ट्स पर अमरीकियों की बड़ी खौफनाक तलाशी ली जाती है। नाज़रीन, इसके मुकाबले में हम अगर पाकिस्तान को देखें तो मई 2005 में वाशिंगटन टाइम्स ने हमारे बारे में एक कार्टून शाया किया था। इस कार्टून में एक अमरीकी फौजी ने एक कुत्ता पकड़ रखा था और उस पर पाकिस्तान लिखा था। पाकिस्तान की कौमी असम्बली ने 9 मई 2005 को इस जसारत के खिलाफ एक मुत्तफिका करारदाद पास की। स्पीकर ने हुकूमत को हुक्म दिया कि वजारत खारजा अमरीकी सफीर को तलब करे और इस वाक़े पर शदीद एहतजाज करे। करारदाद पास होगी, लेकिन यह करारदाद आने वाले दिनों में कागज का एक फजूल सा टुकड़ा साबित हुई, क्योंकि वजारत खारजा ने अमरीकी सफीर को बुलवाया और ना ही एहतजाज किया। सितंबर 2006 में पोप ने इस्लाम के बारे में चंद नाजेबा अल्फाज कहे। हमारी पार्लियामेंट ने 14 सितंबर 2006 को पोप की इस जसारत पर मुत्तफिका करारदाद मंजूर की, लेकिन इस करारदाद के जवाब में भी नाज़रीन, हसाई दुनिया के किसी सफारत खाने ने पाकिस्तान से कोई माजूत नहीं की। 2006 में डेनमार्क और नॉर्वे ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस के बारे में तौहीन आमेज खाके शाया किए। इस जसारत के खिलाफ भी हमारी पार्लियामेंट ने एक मुत्तफिका करारदाद पास की। इसी किस्म की एक करारदाद 15 अप्रैल 2008 को भी पेश की गई और इस करारदाद पर भी मुत्तफिका तौर पर तमाम हमारे पार्लियामेंटेरियंस ये कहा कि इसकी मजम्मत होनी चाहिए। लेकिन नाज़रीन, ये दोनों करारदादें भी मंजूर होने के चंद घंटे बाद फौत हो गई और हुकूमत के किसी ओहदेदार ने डेनमार्क के सफारत खाने तक को ये करारदादें नहीं भिजवाई। ख्वातीन, ये हमारी पार्लियामेंट की मुत्तफिका करारदादों की चंद मिसालें हैं। आप इन चंद मिसालों को सामने रखें तो आपको 22 अक्टूबर 2008 को पास होने वाली ताज़ा तरीन मुत्तफिका करारदाद के मुस्तकबिल का अंदाजा हो सकता है। हमारी पार्लियामेंट ने इस दिन दहशतगर्दी के खिलाफ 14 नकाती मुश्तरका करारदाद पास की थी। सवाल यह है, क्या पार्लियामेंट की इस करारदाद पर अमल दरामद होगा? नाज़रीन, आवाम इसके बारे में बदकिस्मती से ज्यादा पुरुम्मीद नहीं है। लेकिन सवाल यह है कि आवाम इतने नाउमीद क्यों हैं? इसकी वजह नाज़रीन बहुत सादा और सीधी है। ख्वातीन, अगर हुक्मरान, सियासतदान और ब्यूरोक्रेट्स आइन को मुकद्दस न समझें तो आइन महज 20 रुपए 25 पैसे की एक किताब होता है। अगर कानून में रिट ना हो तो कानून 450 ताजीरात की एक कॉपी से ज्यादा हैसियत नहीं रखता। अगर माशरे जजेस की इज्जत ना करें तो अदालतों के फैसले कागजात के चंद टुकड़ों से ज्यादा हैसियत नहीं रखते। अगर मुआहदों में इंसान का इखलास और नीयत शामिल ना हो तो दुनिया का बड़े से बड़ा मुआहदा दस्तखतों से ज्यादा हैसियत नहीं रखता। अगर इंसान के अहद और वादों के पीछे इरादा ना हो तो दुनिया का बड़े से बड़ा वादा और मजबूत से मजबूत अहद 2 लफ्जों से ज्यादा हैसियत नहीं रखता। अगर इंसान की कसम के पीछे नाज़रीन ईमान ना हो तो दुनिया की बड़ी से बड़ी कसम एक फिक्रे से ज्यादा हैसियत नहीं रखती। और अगर करारदादों के पीछे नाज़रीन सियासतदानों, पार्लियामेंटेरियंस और हुक्मरानों का जज्बा, इखलास और विल ना हो तो दुनिया की बड़ी से बड़ी करारदाद, बड़े से बड़ा बिल चंद लफ्जों, चंद फिक्रों, चंद हरफों और कागज के चंद सफ़ों से ज्यादा हैसियत नहीं रखता। नाज़रीन, ये हमारी विल, ये हमारा इखलास, ये हमारा जज्बा, ये हमारा ईमान, ये हमारा इरादा, ये हमारी नीयत, ये हमारी इज्जत, ये हमारी रिट
اور یہ ہمارا تقدس ہوتا ہے جو دستوروں کو دستور، قوانین کو قانون، فیصلوں کو فیصلہ، معاہدوں کو معاہدہ، وعدوں کو وعدہ، قسموں کو قسم اور قراردادوں کو قرارداد بناتا ہے۔ اور بدقسمتی سے ہم اس مقام پر ناظرین مار کھا جاتے ہیں، کیونکہ ہمارے فیصلوں اور ہمارے اعلانوں میں ول اور اخلاص نہیں ہوتا، چنانچہ ہمارے فیصلوں اور ہماری قراردادوں کا کوئی نتیجہ نہیں نکلتا۔ خواتین حضرات، ہماری پارلیمنٹ نے 22 اکتوبر کو جس قومی پالیسی کا اعلان کیا وہ ہماری قوم کی خواہش تھی۔ عوام 60 برسوں سے قومی مسائل پر سیاستدانوں کے اسی کردار کے منتظر تھے، لیکن ناظرین اگر حکومت آنے والے چند دنوں میں اس قرارداد پر پوری طرح عمل درآمد شروع نہیں کرتی تو یہ قرارداد پاکستان کے لیے ایک خوفناک شکل اختیار کر جائے گی۔ اس قرارداد کے ساتھ پاکستان کا مستقبل وابستہ ہے۔ اگر افسوس، صد افسوس اگر ہمارے حکمران ماضی کی طرح اس قرارداد پر عمل درآمد نہیں کروا پاتے تو یہ سیاسی جماعتوں اور اس ملک کی حکومت کے لیے ایک بہت بڑا ڈیزاسٹر کریٹ ہوگا۔ ناظرین، مجھے خطرہ یہ ہے کہ سیاسی جماعتیں شاید آنے والے دنوں میں اس قرارداد کی تشریح میں الجھ جائیں اور شاید ایک بار پھر کمیٹیاں بنانے، مذاکرات کرنے، روٹنے اور منانے کا سلسلہ شروع ہو جائے۔ اگر ناظرین ایسا ہوا تو یقین کیجئے قوم کا سیاستدانوں پر اعتبار ختم ہو جائے گا اور لوگ یہ کہنے پر مجبور ہو جائیں گے کہ ہمارے پارلیمنٹیرین اسلام آباد آئے، انہوں نے گپ شپ کی، 2 کاغذوں کا ایک لالی پاپ تیار کیا، قوم کے ہاتھ میں دیا اور واپس چلے گئے۔ حضرات، یقین کیجئے اگر اس قرارداد پر عمل درآمد نہ ہوا تو دنیا ہمارے بڑے سے بڑے اعلان کو دھمکی سے زیادہ اہمیت نہیں دے گی۔ ناظرین، آج تک کی سیاست میں 3-4 بڑے واقعات پیش آئے ہیں۔ پارلیمنٹ کی مشترکہ قرارداد پاس ہونے کے باوجود نیٹو فورسز کی طرف سے پاکستانی حدود میں حملے جاری ہیں۔ پاکستان مسلم لیگ کاف کی قیادت تبدیل کرنے کی کوششیں شروع ہو چکی ہیں۔ ان کوششوں کا محرک پاکستان مسلم لیگ نون ہے یا پاکستان پیپلز پارٹی، یہ آج کا بہت بڑا سوال ہے۔ اور اگر پاکستان کو 30 دنوں میں $5 بلین نہیں ملتے تو پاکستان کے پاس IMF کے سوا کوئی راستہ نہیں بچے گا، اور لوڈ شیڈنگ، بے روزگاری اور مہنگائی عوام کو سڑکوں پر لے آئی ہے۔ ہم آج کے پروگرام میں یہ جائزہ لیں گے کہ یہ تمام ایشوز کل تک کیا شکل اختیار کرتے ہیں۔ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں چودھری منظور احمد صاحب، پاکستان پیپلز پارٹی کے ساتھ ان کا تعلق ہے، جبکہ ہمارے دوسرے مہمان ہیں سید ظفر علی شاہ صاحب، پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہماری تیسری مہمان ہے ماروی میمن صاحبہ، پاکستان مسلم لیگ کاف کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ یہ بتائیے کہ شاہ جی کہ ایک جو آج چودھری نثار صاحب کا ایک بیان مسلسل آ رہا ہے، انہوں نے کہا کہ حکومت جو قرارداد پارلیمنٹ نے پیش کی ہے، منظور کی ہے 22 اکتوبر کو، اس کے اوپر فوراً عمل درآمد کروائے۔ یہ اتنی جلدی آپ کو کیوں ہے جس پہ؟ میں سمجھتا ہوں جی بڑا اس میں یہ ایک جہیز ڈیمانڈ ہے، یہ جلدی والی بات نہیں ہے۔ 24 گھنٹے بعد ہے؟ میں 24 گھنٹے کیا بات کرتے ہیں؟ آپ نے یہ نہیں دیکھا کہ ریزولوشن پاس ہونے کے کتنے لمحوں کے بعد ایئر اٹیک ہو گیا؟ کیا وہ یعنی اتنا بھی صبر نہیں ہے ادھر کہ کم از کم ایک ساورن کنٹری کی، ایک سب سے بڑے سپریم ادارے پارلیمنٹ کی ایک یونانیمس قرارداد کی کچھ ریسپیکٹ کر لیں؟ مطلب ایک طرف سے ہمیں دوست کہتے ہیں، الائز کہتے ہیں، وار اگینسٹ ٹیرر میں ہمیں اپنا شریک بنایا ہوا ہے انہوں نے، ہم سفر کر رہے ہیں، 16 کروڑ 17 کروڑ آدمی سفر کر رہا ہے، تو ان کو اتنا احساس نہیں ہوا کہ بھئی ایک ساورن کنٹری کی ایک قرارداد آ رہی ہے، اور قرارداد تھی، کوئی میزائل نہیں تھا، کوئی اینٹی ایئر کرافٹ گن نہیں تھی، تو اس کا انہوں نے یہ جواب دیا کہ within 2 hours انہوں نے ایئر اٹیک کر دیا۔ یہ اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان مسلم لیگ کی اور چودھری نثار علی خان کی اس مطالبے میں ریشنل ہے، اور تاکہ یہ ہمیں پتہ چلے، پاکستان کے عوام کو پتہ چلے اور ان الائز کو بھی پتہ چلے کہ وی مین بزنس۔ بالکل ٹھیک۔ چودھری صاحب، آپ سے کیونکہ آپ ریپرزینٹ کریں پاکستان پیپلز پارٹی کا، مجھے یہ بتائیے کہ جب یہ 14 نکاتی ایک قرارداد منظور کی جا رہی تھی اور بن رہی تھی تو اس وقت یہ کہا گیا تھا کہ پاکستان مسلم لیگ نون اور پاکستان مسلم لیگ کاف نے یہ کوشش کی تھی کہ اس میں ایک ٹائم فریم بتا دیا جائے کہ اتنے عرصے تک جو ہے اس کے اوپر عمل درآمد شروع ہو جائے گا، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی نے کوئی ٹائم فریم دینے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کی کیا